नाज़रीन, शाम में सीज फायर तो अनाउंस हो गया है, लेकिन अब उसमें अगला मरहला यह है कि उसकी इन्फोर्समेंट की जाए। क्या इसराइल इस मुआहदे की पासदारी करेगा? अब बड़ी खबर यह है कि अल हिजरी, शेख अल हिजरी, जो कि दुरूज मलेशिया का सरबराह है, जिसको सपोर्ट करता है इसराइल, उसने इस एग्रीमेंट को मानने से इनकार कर दिया है। तो उससे सूरत हाल काफी सेंसिटिव है अभी तक, क्योंकि उसकी इन्फोर्समेंट के ऊपर बहुत बड़े सवाल उठ गए हैं, क्योंकि ये बंदा जो है ये इसराइल की मर्जी के बगैर कुछ भी कर नहीं सकता है। तो इसका सीज फायर को रिजेक्ट करना एक और नया खेल जब यहां पर लग रहा है। इसी दरमियान प्यूटन और उर्दुगान का राब्ता हुआ है। ये वन ऑफ द वेरी सिग्निफिकेंट कॉल है, और उसमें प्यूटन की जानिब से शाम की मुकम्मल सपोर्ट का ऐलान कर दिया गया है। अब यह भी एक प्रेशर है अमेरिका के ऊपर कि अगर वो इंटरवीन करके इसराइल को लगाम नहीं डालेगा तो फिर दूसरी ताकतें, खासकर रशिया, और उसकी सिग्निफिकेंस यह है कि रशिया मिडिल ईस्ट के सिर्फ एक मुल्क के अंदर बराह रास्त मौजूद है, और वो मुल्क है सीरिया। यानी रशिया को आना नहीं है, वो ऑलरेडी वहां पर है। तो रशिया के अपने शाम के अंदर इंटरेस्ट है, तो रशिया की जानिब से, प्यूटन की जानिब से भरपूर सपोर्ट का ऐलान किया गया है। तो अमेरिका पर भी ये एक दबाव है कि यहां पर रूस मौजूद है, रूस खुलकर जब वो सपोर्ट का ऐलान कर रहा है। ईरान ने 87 एजेंट्स पकड़े हैं मोसाद के। जब से सीजफायर हुआ है, ईरान की जो अंदरूनी कार्रवाइयां हैं वो अभी तक जारी हैं, मुसलसल जारी हैं, और अब की बार जब जंग होगी तो ईरान ज्यादा कॉन्फिडेंट है कि वो अंदरूनी सिक्योरिटी को ज्यादा अच्छे तरीके से जब वो मैनेज कर सकता है। एक बड़े सेंटर के ऊपर उन्होंने कार्रवाई की है कामयाबी के साथ, जिसमें बहुत सारे ड्रोन्स वहां पर तैयार किए जा रहे थे असैसिनेशन अटेम्प्ट्स के लिए, वो उन्होंने कब्जे में लिया। ईरान जो है वो फुल ऑफ स्पाइज है, जासूसों से भरा पड़ा है, तो वो वहां पर अंदरूनी सफाया करते चले जा रहे हैं, और जो इलीगल माइग्रेंट्स हैं उनको भी ईरान जो है वो लाखों की तादाद के अंदर वापस भेज रहा है। वर्ल्ड पब्लिक ओपिनियन जो है उसमें नाज़रीन तब्दीली आ रही है, गवर्नमेंट्स के बिहेवियर में भी तब्दीली आ रही है, और जिसका असर जो है वो पड़ता चला जा रहा है। खासकर जो चर्च के ऊपर नाज़रीन हमला हुआ है, उससे एक नई चीज सामने आई है। वेस्ट के अंदर जो रिलीजियस लीडर्स हैं वो भी अब मैदान के अंदर आए हैं चर्च पर हमले के बाद, तो इसके ऊपर भी हम तफसीली बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले एक बड़ा स्कैंडल सामने आया है, वो आपके सामने रखते हैं। और वो बड़ा स्कैंडल ये है कि मोसाद का चीफ जो है उसने दौरा अमेरिका का किया है, और फलस्तीनियों को डिस्प्लेस करने के लिए बाकायदा मदद मांगी गई है अमेरिका से। जो कुछ ऑलरेडी हो रहा है वो इसी पैटर्न ही के तहत हो रहा है। अब आप देखें कि यूनरवा जो है वो लिजिटिमेट एंटिटी है, बॉडी है यहां पर तमाम रिलीफ और एड और उन तमाम कामों के लिए, लेकिन सिस्टमैटिकली 21 महीनों में सिस्टमैटिकली यूनरवा को तबाह किया गया। आपको याद है बाइडेन के टाइम में यह भी हुआ था कि यूनरवा की फंडिंग बंद कर दी गई थी, और उसके पीछे क्या था? एक इल्जाम था कि यूनरवा के लोग जो है वो हमास को सपोर्ट कर रहे हैं, और हमास के लोग भर्ती हैं यूनरवा के अंदर। एक बोगस इल्जाम जो बाद में साबित नहीं हो सका, लेकिन अमेरिका ने, फिर बर्तानिया ने, फिर यूरोप ने, फिर ऑस्ट्रेलिया ने, सबने अपनी फंडिंग यूनरवा के लिए बंद कर दी। फिर बाद में कई महीनों के बाद जब वो इल्जाम साबित नहीं हुआ तो सबने अपनी फंडिंग जो है खोलना शुरू की। तो यूनरवा को इन्होंने मुकम्मल डिस्ट्रॉय किया। मकसद क्या था? आज अब देखिए वहां पर जो एड डिस्ट्रीब्यूशन हो रही है सो कॉल्ड, वो जीएचएफ के जरिए हो रही है, जो कि यूनरवा के थ्रू होना थी, और जीएचएफ जो लोगों को मार रही है। तो इससे आपको क्या अंदाजा होता है कि एक प्लान बना कि ऐसे एथनिक क्लींजिंग करनी है, ऐसे वहां पर तमाम जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको कोलैप्स करना है, तमाम जो लेजिटिमेट अथॉरिटीज है उनको वहां से खत्म करना है, एड वर्कर्स को निशाना बनाना, बाकायदा प्लानिंग का जब हिस्सा था। तो जो कुछ भी हुआ है अमेरिका को पता है, और अमेरिका की मर्जी से जो है वो सारा कुछ हो रहा है। लेकिन अब वो चीजें खुलकर सामने आ रही हैं, और उसमें ताजा तरीन स्कैंडल ये है कि मोसाद की टीम ने बाकायदा अमेरिका का दौरा करके अमेरिका को कहा कि वो अब फलस्तीनियों को डिस्प्लेस करने में उनकी मदद करें, और दीगर मुल्कों को प्रेशराइज करें कि वो फलस्तीनियों को वहां पर बसाएं। अब अमेरिका में इसके ऊपर बड़ी खप पड़ी हुई है, क्योंकि एक चीज होती है पसे पर्दा, अब वो खुलकर सामने आ गई। तो अमेरिकी सेनेटर से भी बड़ा सख्त रिएक्शन आ रहा है। इजराइल सीक्स यूएस हेल्प ऑन डील्स टू मूव पैलेस्टीनियंस आउट ऑफ गाजा। यरूशलेम पोस्ट, इजरायली स्पाई चीफ विजिट्स यूएस अमिड बिड टू मूव पैलेस्टीनियंस आउट ऑफ गाजा। टाइम्स ऑफ इजराइल, मोसाद चीफ रिपोर्टेडली आस्क्ड विटकॉफ फॉर यूएस हेल्प टू मूव आउट गाजन्स, पॉसिबली टू इथियोपिया, to Libya and Indonesia. ये टर्किश मीडिया, यूएस सेनेटर्स slams Israeli reported request for American help in relocating Palestinians from Gaza। वो खबर बाहर आई है, तो जो सेनेटर्स हैं उनसे भी सख्त रिएक्शन सामने आ रहा है। यूएस सेनेटर्स call Israel's plan to enlist US support to displace Palestinians a sickening। तो ये एक बहुत बड़ा स्कैंडल जो है वो वहां पर सामने आया है, और बहुत ज्यादा तनकीद जो है वो ट्रंप इंतजामिया के ऊपर हो रही है। अच्छा, इसी दरमियान यह है कि बर्तानिया के अंदर अक्रॉस द कंट्री बड़े मुजाहरे जो है वो प्लान कर लिए गए हैं। प्रोटेस्ट प्लान्ड अक्रॉस यूके टू चैलेंज बैन ऑन पैलेस्टीनियन एक्शन। डेमोन्स्ट्रेशंस आर शेड्यूल्ड टू टेक प्लेस अक्रॉस यूके कॉलिंग फॉर बैन ऑन पैलेस्टाइन एक्शन टू बी रिवर्स्ड amid police warning that those showing support for the proscribed group face arrest। धमकियां भी हैं और वार्निंग्स भी हैं कि जो कोई सपोर्ट करेगा उसको अरेस्ट कर लिया जाएगा। लेकिन
پورے برطانیہ میں بڑی سطح کے پر مظاہرے اس وقت پلان کر لیے گئے ہیں. تو پبلک اوپینین اس وقت تبدیل ہو رہی ہے. آپ ذرا ایک اور ہیڈ لائن دیکھیے, دا انٹرنیشنل کمیونٹی فائنلی اسپیک اپ اباؤٹ اسرائیل. انٹرنیشنل جو پبلک اوپینین ہے کنٹینیو ٹو ٹرن اگینسٹ اسرائیل, وہ اسرائیل کے خلاف بدلتی چلی جا رہی ہے ڈیو ٹو اٹس وار آن غازہ. زیادہ جو گورنمنٹس ہیں سلولی بگننگ ٹو ریفلیکٹ دوز وائسز اینڈ انکریز دیئر اون کنڈیمنیشن آف دا کنٹری. ایک تو ہے کہ عوام نکلے ہوئے ہیں, اب یہ ہے کہ گورنمنٹس بھی پریشرائز ہو رہی ہیں اور وہ اقدام اٹھا رہی ہیں اسرائیل کے خلاف. ان دا لاسٹ فیو ویکس ہم نے یہ بھی تبدیلی دیکھی ہے کہ اسرائیلی جو گورنمنٹ منسٹرز ہیں ان کے اوپر سینکشن لگائی گئی ہیں بائی سیورل ویسٹرن کنٹریز. ٹھیک ہے, یہ ایک بڑی تبدیلی دیکھی گئی ہے. پھر ابھی کیا ہوا ہے کہ برطانیہ, فرانس اور کینیڈا کی جانب سے جوائنٹ سٹیٹمنٹ جاری کی گئی ہے جس میں کنڈیم کیا گیا ہے دا انٹالریبل لیول آف ہیومن سفرنگ ان غازہ. اب دیکھیں کہ اس میں جرمنی نہیں ہے, اس میں برطانیہ, فرانس اور کینیڈا کی جانب سے ابھی ایک جوائنٹ سٹیٹمنٹ جاری کر دی گئی ہے جس میں انہوں نے اسرائیل کو کنڈیم کیا ہے فار دا انٹالریبل لیول آف ہیومن سفرنگ ان غازہ. اکراس دی ورلڈ, پوری دنیا میں یہ دیکھا جا رہا ہے دیٹ انکریزنگ نمبرز پبلک پولیٹیشینز اینڈ فالوئنگ دا اسرائیلی اٹیک آن دا کیتھولک چرچ. پبلک پولیٹیشین گورنمنٹ, لیکن اب ایک نئی چیز اس میں ایڈ ہوئی ہے کہ جو کیتھولک چرچ کے اوپر حملہ ہوا ہے, یہ ظاہر ہے کہ اسرائیل نے ایروگنس کے اندر کیا اور لیکن اس کا بڑا الٹا نتیجہ کیا نکلا. اسرائیل کیا کرتا ہے کہ وہ ایڈ ورکرز کو نشانہ بنا کر یا مختلف ان جگہوں کو نشانہ بنا کر دنیا کا جو ریئیکشن ہے وہ ٹیسٹ کرتا ہے. تو اب سے پہلے اس نے جتنے بھی حملے کیے ہیں, ہسپتالوں پر حملے کیے, ایڈ ورکرز پر, یونائٹڈ نیشن پر, دنیا نے کوئی خاص ریئیکشن نہیں دیا. لیکن کیتھولک چرچ کے اوپر مجھے بتائیں کون سا ایسا واقعہ ہے, کون سا ایسا ہاسپٹل ہے جس پر بمباری کی گئی اور نتنیاہو کو فون کر کے معافی مانگنا پڑی. تو نتنیاہو نے پوپ کو فون کیا اور معافی مانگی, اور ٹرمپ نے بھی نتنیاہو کو کال کر کے کہا کہ یہ ناقابل قبول ہے. تو جو چرچ کے اوپر اٹیک ہوا وہ ان کو الٹا پڑا ہے, جس کی وجہ سے جو ریلیجیس لیڈرز ہیں ویسٹ کے آر اسپیکنگ آؤٹ اگینسٹ اسرائیل کلنگ ان غازہ. انہوں نے کہا کہ اچھا یہ اسرائیل کی اتنی جرت کہ یہ ہمارے ٹکڑوں کے اوپر پلتا ہے اور اب یہ ہمارے ہی چرچ کے اوپر. اور پھر پوپ آپ جانتے ہیں کہ وہ اسرائیل کو پسند نہیں کرتے, اور وہاں سے جب بھی آواز آئی ہے فلسطینیوں کے حق میں آئی ہے, اور وہ اسرائیل کو ایز اے اسٹیٹ جب وہ مانتے نہیں اور پسند نہیں کرتے ہیں. ورلڈ لیڈرز گیٹنگ اینی کلوزر ٹو پوٹنگ انف پریشر آن اسرائیل. مزید جو پریشر ہے وہ اسرائیل گورنمنٹ کے اوپر بڑھتا چلا جا رہا ہے. اچھا, اسی درمیان آپ دیکھیں نا کہ برطانیہ, فرانس اور کینیڈا نے اسٹیٹمنٹ جاری کر دی, لیکن انہی گورنمنٹس کے خلاف دڑا دڑ سکینڈلز بھی سامنے آ رہے ہیں کہ یہ اسرائیل کی سپورٹ کیسے کر رہے ہیں. اس سے ان گورنمنٹس کے اوپر پریشر اور بڑھ رہا ہے کہ آپ جھوٹ بول رہے ہیں. ٹھیک ہے, یعنی پارلیمنٹ کے اندر سپیچز ہو رہی ہیں, قراردادیں لائی جا رہی ہیں, لوگ نکل رہے ہیں اور یہ آ کر سیز فائر کی بات کر دیتے ہیں. تو بعد میں پتہ چلتا ہے نہیں یہ تو ہیلپ کر رہے ہیں اسرائیل کی, تو اس سے وہ مزید ایکسپوز ہوتے ہیں, مزید پریشر بڑھتا ہے. اب ایک نیا سکینڈل برطانیہ کے حوالے سے آیا ہے کہ برطانیہ کے جو چیریٹیبل فنڈز ہیں وہ استعمال ہوئے ہیں اسرائیل کے لیے. UK چیریٹیز فنڈ اسرائیلی سیٹلمنٹ ایکسپینشن ان آکوپائڈ ویسٹ بینک. اب برطانیہ کے بیانات آ چکے ہیں ان سیٹلمنٹس کے خلاف, لیکن برطانیہ ان سیٹلمنٹس کو ایکسپینڈ کرنے میں اسرائیل کی مدد کر رہا ہے. یعنی یہ تمام گورنمنٹس دیکھیں, یہ جو برطانیہ ہے اور امریکہ ہے, یہ دو سب سے بڑے سپورٹر ہیں اسرائیل کے, اور جو کچھ غزہ میں ہوا ہے برطانیہ نے براہ راست اسی طرح سے مدد دی ہے جیسے امریکہ نے دی ہے. برطانیہ کی آرمی براہ راست اس میں سپورٹ دیتی رہی ہے, انٹیلیجنس سپورٹ دیتی رہی ہے. اور آپ دیکھیے تاریخ کا یہ کیسا دلچسپ اور عجب اتفاق ہے کہ ساؤتھ افریقہ میں جو نیلسن منڈیلا کا ساؤتھ افریقہ, وہاں پر جب آزادی کی تحریک چل رہی تھی تو آخری وقت تک دنیا میں 3 ملک تھے جو چاہتے تھے کہ ساؤتھ افریقہ آزاد نہ ہو, اور وہ اسرائیل, امریکہ اور برطانیہ تھے. ٹھیک ہے, اور یہاں پر بھی جو کچھ ہو رہا ہے یہ تینوں ملک کر رہے ہیں. اور ابھی کچھ دن پہلے ایک فیمس امریکن اینالسٹ ہیں, پروفیسر جیفری, انہوں نے کہا کہ فار مینی سینچریز برطانیہ واز دا موسٹ وائلنٹ کنٹری ان دا ورلڈ 1950s تک, اور 1950s کے بعد امریکہ از دا موسٹ وائلنٹ کنٹری ان دا ورلڈ. یہ خود امریکہ کے فیمس اس وقت پروفیسر ہیں, انہوں نے یہ بات کی. تو جناب علی انہوں نے وہاں پر سیٹلمنٹس کو ایکسپینڈ کرنے میں یہ فنڈ دیے, اور وہ اس میں بڑی امپورٹنٹ بات ہے. ایک سیٹلمنٹ ہے جو فیمس پیلسٹینین ولیج تھا خربت کے نام سے, فیمس ہسٹورک ولیج فلسطینیوں کا, اس کو ختم کر کے وہاں پر سیٹلمنٹس بنائی گئی. اسرائیلی آرمی نے کیا کہا کہ یہ جو ایریا ہے یہ ایک آرکیولوجیکل سائٹ ہے, یعنی فلسطینیوں کے ولیج کو ایک آرکیولوجیکل سائٹ قرار دے دیا کہ ہم نے یہاں پر کھدائی کرنی ہے, اور فورسبلی ایکسپیل کر دیا فلسطینیوں کو وہاں پر, اور پھر وہاں پر جو ہے وہ یہ سیٹلمنٹ بنائی. اس سیٹلمنٹ کو فنڈ کیا برطانیہ نے, اور خاص کر وہاں پر ایک سکول ہے, اور وہ وہاں کا سب سے بڑا سکول ہے, اور اس سیٹلمنٹ کی جو اکانومی ہے وہ اس سکول کے اوپر چلتی ہے. وہ کس طرح سے, کیونکہ وہ امپلائمنٹ دیتا ہے, اس کے ساتھ بزنس جڑا ہوا ہے. اسکول از دا لارجسٹ سنگل سورس آف امپلائمنٹ ان دا سیٹلمنٹ. دیکھیں سیٹلمنٹ کے اندر ایک اکانومی بھی تو بنائی جاتی ہے نا, وہاں پر فیکٹریز لگائی جاتی ہیں. ابھی آپ دیکھیں ویسٹ سے بہت ساری گورنمنٹس ایسی ہیں جنہوں نے اناؤنس کر دیا ہے کہ ہم ویسٹ بینک کے اندر جو سیٹلمنٹس ہیں وہاں سے بنی ہوئی چیزیں نہیں لیں گے,
اب اس کا امپیکٹ کیا ہے؟ کیونکہ ہر سیٹلمنٹ جو بنائی جاتی ہے اس کے اپنے سکولز ہیں، کالجز ہیں، اس میں انسٹیٹیوشنز بنائے جاتے ہیں، اکنامک اور فائنانس کے لیے اندر ہی سیٹ اپ بنایا جاتا ہے، وہاں پر جو بھی ان کی پروڈکشن ہوتی ہے، چھوٹے چھوٹے پلانٹس لگائے جاتے ہیں. تو اگر ان کی اکانومی نہیں چلے گی تو سیٹلمنٹس کیسے چلیں گی؟ اس کے اندر رہنے والے لوگوں کا ذریعہ روزگار نہیں ہوگا تو پھر کیسے چلے گا؟ ٹھیک ہے نا. تو یہ جو اسکول ہے یہ سنگل لارجسٹ سورس ہے امپلائمنٹ کا ان دا سیٹلمنٹ، ون آف دا مین ایلیمنٹس آف دا انٹائر سیٹلمنٹ ایگزسٹنس. اگر یہ اسکول نہ ہو تو یہ سیٹلمنٹ ایگزسٹ ہی نہیں کر سکتی. اس اسکول کو فنڈنگ برطانیہ دے رہا ہے، اور چیریٹیبل فنڈ جو ہے، مطلب ہر ریاست کے ان کے فنڈز ہوتے ہیں نا، ایک پینشن فنڈ ہوتا ہے، تو وہ پیسہ جو ہے وہ آگے ڈفرنٹ بزنسز میں وہ کرتے ہیں انویسٹ، اس میں سے پھر منافع جنریٹ ہوتا ہے اور اس سے پھر پینشنز بھی جاتی رہتی ہیں. تو اسی طرح ایک چیریٹیبل فنڈز ہیں، تو وہ اس اسکول کو دے رہے ہیں جو وجہ ہے اس سیٹلمنٹ کی. تو یہ آج ایک نیا اسکینڈل آ گیا، اور وہ برطانیہ کی گورنمنٹ جو ادھر سیز فائر کی بات کر رہی ہے، ادھر سے اسرائیل کو اسلحہ بھی دے رہی ہے اور یہ بھی سارا کچھ کر رہی ہے، تو مزید ایکسپوز ہوئی ہے. پھر ایک اور کنٹروورسی آ گئی ہے. نیتنیاہو جو ہے اس کا نام ہے فیلاڈیلفیا امریکہ میں ریاست کے ایک انسٹیٹیوشن ہے، اس کے ہال آف فیم کے اندر اس کا نام شامل کیا ہوا ہے. کالز گرو ٹو ریموو نیتنیاہو فرام ہائی اسکول ہال آف فیم. اب وہاں پر ایک الگ کنٹروورسی شروع ہو گئی اور وہ کہہ رہے ہیں کہ نیتنیاہو کا جو نام ہے وہ ہال آف فیم سے ہٹائیں. پوری دنیا میں اپنی اپنی سطح کے اوپر لوگ جو ہے وہ کنفرنٹ کرنے اسرائیل کے انفلوئنس کو اور اپنا اپنا حصہ ڈال رہے ہیں اس جارحیت کو روکنے کے لیے. شام کے اندر اگر ہم بات کریں تو شام کے اندر صورتحال کیا ہے؟ شام میں سیز فائر تو اناؤنس ہو گیا ہے، لیکن اس سیز فائر کو کیا آگے انفورس بھی کیا جا سکے گا؟ کیا یہ آگے معاملہ چلے گا بھی صحیح اسی طرح سے جیسے طے ہوا ہے؟ کیونکہ جس طرح سے معاملہ طے ہوا ہے یہ تو اسرائیل کی اس میں پسپائی ہوئی ہے، اسرائیل کو اس میں ذلت اٹھانا پڑی ہے، اور اسرائیل کے جو منصوبے تھے وہ تو اس معاہدے کے ساتھ جو ہے وہ فیل ہو گئے ہیں. اور اس کا اندازہ آپ ابھی اسرائیل کا بیان آیا ہے اس سے اندازہ لگا سکتے ہیں. اسرائیل کہہ رہا ہے کہ سیریا شوڈ پروٹیکٹ مائنورٹیز. اب اسرائیل جو ہے وہ مائنورٹیز کا پروٹیکٹر بن رہا ہے، تو اسے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ان کے جو منصوبے تھے وہ اس معاہدے کے ساتھ تو فیل ہو رہے ہیں. کیونکہ اگلی بات یہ ہے کہ جو شام کی فوجیں ہیں وہ ڈپلائے ہونے جا رہی ہیں سویدا کے اندر. معاہدے میں یہ ہے کہ شام کی فوجیں ڈپلائے ہونے جا رہی ہیں سویدا کے اندر. سیریا سیز سیکورٹی فورسز ڈپلائنگ ٹو سویدا. اچھا، اسرائیلی میڈیا اس کو کیسے بیان کر رہا ہے؟ ان کوآرڈینیشن ود یو ایس اسرائیلی اتھارٹیز، یہ لائن بڑی انپورٹنٹ ہے، اپرووڈ سیرین رجیم پلان ٹو ڈپلائے تھاؤزنڈز آف انٹرنل سیکورٹی فورسز ان سویدا ٹو انفورس سیز فائر. اب آپ نے خبر دیکھی کہ جو شام کی فوجیں ہیں وہ سویدا میں ڈپلائے ہوں گی، لیکن اسرائیل اس کو کیسے بیان کر رہا ہے کہ اسرائیلی اتھارٹیز نے اپروو کیا ہے، اجازت دی ہے شام کی فوجوں کو کہ وہ آ کر ڈپلائے ہو جائیں. اب آپ ذرا اس میں اندازہ کر لیں، بھائی اسرائیل کون ہے شام میں اپروول دینے والا کہ شام کی فوجیں ڈپلائے ہوں گی یا نہیں ہوں گی؟ سویدا شام کا علاقہ ہے، جو شام فیصلہ کرے گا نا اس نے کہاں ڈپلائے ہونا نہیں ہونا. اسرائیل کیسے اپروو کرے گا؟ کتنی مضحکہ خیز بات ہے. تو وہ صرف ان کا جو بنیادی گول ہے وہ ہر جگہ پر کیا پورٹرے کرتے ہیں کہ ہم ہی ہیجمونک پاور ہیں، ہم ہی چلا رہے ہیں سب کو. شام میں بھی اگر ان کی فوجیں آ رہی ہیں، ان کی سیکیورٹی آ رہی ہے معاملات کو ٹھیک کرنے کے لیے، وہ ہم بتائیں گے کہ وہ آئے گی یا نہیں آئے گی. تو یہ ایک ہیجمونک اپنی جو ول ہے وہ ہر جگہ امپوز کرنے کی ان کی جو ہے وہ کوشش ہے. تو اب بات یہ ہے کہ جو الہجری ہے جو باغی ہو چکا ہے اور دروز ملیشیا کا سربراہ ہے، جس کو باقی جو دروز ہیں انہوں نے ڈس اون کر دیا ہے کہ یہ ہم میں سے نہیں ہے، اور یہ اپنے جو حرکات اس کی ہیں اور جو اس کے اعمال ہیں اس کا ذمہ دار یہ خود ہوگا. اس نے کہا ہے کہ یہ تو سیز فائر کو مانتا ہی نہیں ہے، جو کچھ سارا خرابی ہو رہی تھی اسی بندے کی وجہ سے ہو رہی تھی. الہجری سپورٹڈ بائی اسرائیل defies the US Jordanian Gulf and Turkish backed agreement, refuse the entry of public security forces to Saweda. اس نے کہا کہ کوئی شام کی فوج ادھر نہ آئے. calls for the displacement of the Bedouin tribes کہ بدین ٹرائبز جب یہاں سے نکل جائیں, thereby violating the essence of the agreement. تو وہ جو سارا ایگریمنٹ ہے وہ تو پھر ختم ہو گیا نا اس کی باتوں سے. undermine the legitimate president declared policy against displacement. تو اب یہ مطلب ایک نئی چیز درمیان میں سے نکل کر آ گئی ہے کہ اس کو سپورٹ اسرائیل کرتا ہے, اس کے اسرائیل کے بغیر یہ کچھ بھی نہیں ہے. اسلحہ وہ دے رہا ہے, اکنامک سپورٹ وہ دے رہا ہے, تو یہ کیا خود سے اناؤنس کر رہا ہے؟ دروز ملیشیا کی تو وہاں پر کوئی مطلب ادھر سے شام کی فوجیں آئیں گی تو وہ ان سب کی طبیعت صاف کر لیں گی. دروز ملیشیا کیا ہے, مطلب وہ چند ہزار لوگ ہیں, ان کا سارے بندوبست کر لیں گے. اصل تو چیز یہ ہے کہ چونکہ اسرائیل کا ایئر کور ہے تو اس لیے دروز ملیشیا طاقتور ہے. تو اب دروز کی ملیشیا اب وہ خود سے کیسے اناؤنس کر سکتی ہے؟ تو اس تناظر میں وہاں پر کافی ایک سینسٹیو صورتحال ہے کہ بھئی آگے کیا ہوتا ہے. اردگان اور پیوٹن کا رابطہ ہوا ہے, بہت سگنیفیکنٹ یہ رابطہ ہے, اور اس میں اردگان کو پیوٹن نے کہا ہے کہ ہماری پوری سپورٹ ہے. اردگان کنفرم ٹو پیوٹن دیٹ دا کلیشز فالوئنگ دا withdrawal آف دا سیرین سیکورٹی فرام سویدا پوز اے تھریٹ ٹو دا انٹائر ریجن. اردگان نے کہا کہ اس سے پورا ریجن جو ہے وہ ڈسٹیبلائز ہو جائے گا. پیوٹن کو کہا. اور اس میں اردگان نے کہا کہ جو ہماری پوری سپورٹ ہے اردگان کنفرم ٹو پیوٹن دیٹ دا کلیشز فالوئنگ دا withdrawal آف دا سیرین سیکورٹی فرام سویدا پوز اے تھریٹ ٹو دا انٹائر ریجن. اردگان نے کہا کہ اس سے پورا ریجن جو ہے وہ ڈسٹیبلائز ہو جائے گا. پیوٹن کو کہا.
Erdogan emphasized in a call with Putin the necessity of Israel not violating Syria's sovereignty. किसी सूरत जो है इसराइल इस मायदे की और सीरिया की सोवरेनिटी की वायलेशन ना करे। तो जहां पर अमेरिका होता है नाज़रीन, कि अमेरिका अब सालिस यहां पर बना हुआ है, वहां पर जब कॉल होती है ना रशिया को, उसकी बहुत सिग्निफिकेंस होती है और वो एक दबाव होता है अमेरिका पर, ठीक है ना, कि रशिया भी यहां इसको देख रहा है और यहां पर मौजूद है। यानी अब अमेरिका जो तुर्की है वो तो कोऑर्डिनेट कर रहा है ना अमेरिका से, लेकिन तुर्की ने रशिया को भी ऑन बोर्ड लिया है। तो या अमेरिका उनकी पूरी तरह से बात नहीं मान रहा, या अमेरिका के ऊपर उन्होंने वाजे किया है कि नहीं रशिया भी इसके अंदर जब मौजूद है। तो प्यूटन ने, अल शरा ने खुद कहा कि वहां से ये बात आई है कि हम इंटरवीन करने के लिए तैयार हैं, यानी वो अपनी फौजें भी यहां पर जो भी है वो अपनी पूरी तैयारी के साथ है और मुकम्मल सपोर्ट के लिए तैयार है। काफी सिग्निफिकेंट कॉल हुई। और इसी दरमियान टर्की के फॉरेन मिनिस्टर ने उधर अमेरिकी सेक्रेटरी ऑफ स्टेट से राब्ता किया। टर्की फिदान टेल्स रूबियो दैट सीरिया कन्फ्लिक्ट्स नीड्स टू एंड नाउ। बस अब ये रुक जाना चाहिए, इसको आगे नहीं बढ़ना चाहिए। अल जजीरा लिख रहा है कि अमेरिका किस तरह से देखता है सीरिया में होने वाले ये सारे वाकयात को। इजराइल अटेम्प्ट टू प्रोजेक्ट हेजेमनी थ्रू रेटरिक टू सीरिया। इजराइल का बुनियादी गोल हेजेमनी है। अमेरिका जो है उसने डिस्प्लेयर शो किया है इजराइल बॉम्बिंग ऑन दमास्कस, उन्होंने थोड़ी सी नाखुशगवारी दिखाई है कि ये नहीं होना चाहिए, बट ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन डिड नॉट पुट इट्स फूट डाउन टू अवॉइड फर्दर अटैक्स। लेकिन ट्रंप इंतजामिया ने ऐसा कोई कंक्रीट स्टेप नहीं उठाया कि इजराइल के फर्दर अटैक्स को लगाम डाली जा सके मुकम्मल तौर पर। एक माहिदा हुआ लेकिन मुकम्मल कोई ऐसे ही उन्होंने इसमें कोई इंटरेस्ट शो नहीं किया और बस कहा डिस्प्लेयर शो किया है, लेकिन मुकम्मल रोका नहीं है। ये लाइन बड़ी इंपॉर्टेंट। द सिचुएशन इन सीरिया, जो सीरिया की सूरत हाल है, अमेरिका ये समझता है कि वो अभी तक कंटेन्ड है एंड अंडर कंट्रोल है, ये अभी तक जो ना काबू से बाहर नहीं हुई। आखिरी लाइन सबसे इंपॉर्टेंट लाइन है सीरिया के मुस्तकबिल को समझने के लिए। एज लॉन्ग एज, जब तक इजराइल डज नॉट हर्ट द गवर्नमेंट ऑफ अल शरा एंड शेक इट्स फाउंडेशन, इट्स फाइन। ये है सीरिया का फ्यूचर और ये है वो कि बड़ी जंग कब होगी या नहीं होगी। दमिश्क पर हमला हुआ इसलिए ये सारी भगदड़ हुई है, यानी कि जब तक अल शरा की गवर्नमेंट हिलती नहीं है, अल शरा की गवर्नमेंट को इजराइल हिट नहीं करता है, तब तक अमेरिका समझता है कि जो जनूबी शाम में होता रहे या जो मर्जी होता रहे, ट्राइब्स की आपस में लड़ाई चलती रहे, दरूज मलिशिया जो कुछ करता रहे, इससे अमेरिका को कोई फर्क नहीं पड़ता है और वो समझता है कि ये सारी चीजें अंडर कंट्रोल हैं अनटिल एंड अनलेस कि अल शरा की गवर्नमेंट को इजराइल हिट कर देता है, उसकी फाउंडेशन हिला देता है, तो उसके बाद अमेरिका सोचेगा कि आगे क्या करना है। और वो सब जो है ना, यानी वो आखिरी रेड लाइन होगी। इसलिए जो पैलेस पर अटैक हुआ तो वो रेड लाइन क्रॉस हुई ना, तो चूंकि अमेरिका खुद सपोर्ट कर रहा है अल शरा को, तो उनको है कि अगर अल शरा मौजूद है तो फिर क्या है, बाकी जो मर्जी इजराइल करता रहे। लेकिन अगर अल शरा को ही इजराइल कबूल नहीं करता तो फिर वो देखेंगे कि आगे क्या करना है, लेकिन वो इजराइल के खिलाफ ज़ाहिर है कि नहीं जाना चाहेंगे। लेकिन यहां पर इंपॉर्टेंट बात यह है कि जनूबी शाम में जो वाकयात हुए हैं और या अगर मजीद होते हैं तो उससे भी तो अल शरा की गवर्नमेंट हिल जाएगी ना। फिर लोग उसके पर ट्रस्ट ऑलरेडी नहीं कर रहे हैं, अब उसको ट्रस्ट बहाल करना है, वहां पर चीजों को सेटलमेंट करना है, अमन व अमान को बहाल करना है। तो अगर वहां पर वाकयात होते रहेंगे तो ये थोड़ी है कि अल शरा के पैलेस पर अटैक होगा तो ही उसकी हुकूमत हिलेगी, वहां पर वाकयात से ही हिल जाएगी। तो ये एक इंपॉर्टेंट पहलू है। इसी दरमियान खुद अमेरिका जो है वो अंदरूनी तौर पर बड़े क्योस का शिकार है, जिसमें एप्स्टीन फाइल जो वो सेंटर स्टेज अभी तक रखती है। वॉल स्ट्रीट जर्नल ने कल एक रिपोर्ट छाप दी और उन्होंने कहा कि ट्रंप साहब जो हैं वो तो जेफरी एप्स्टीन को बर्थडे के लेटर लिखा करते थे और बड़ी ऐसी ऐसी बातें उन्होंने लिख दी कि उस लेटर में ट्रंप साहब क्या लिखते थे जेफरी एप्स्टीन को, ठीक है ना। यानी उन्होंने कहा कि ट्रंप का नाम है जेफरी एप्स्टीन फाइल के अंदर और ये बड़ा क्लोज थे और उसको बर्थडे के लेटर लिखा करते थे। अब उसके बाद ट्रंप ने थोड़ी देर पहले $10 बिलियन का सू कर दिया है वॉल स्ट्रीट जर्नल को। ट्रंप सूज वॉल स्ट्रीट जर्नल फॉर $10 बिलियन ओवर एप्स्टीन बर्थडे लेटर रिपोर्ट, ठीक है ना। यानी अब वो खुद अमेरिका के अंदर एक क्योस जारी है। फिर एक सर्वे सामने आ गया है, ओनली क्वार्टर ऑफ अमेरिकन से ट्रंप पॉलिसीज हेल्प देम। बहुत कोई थोड़े से लोग, यानी कोई 20-25% लोगों ने कहा कि 30% लोगों ने कहा कि ट्रंप की पॉलिसी से उनको फायदा हुआ है। मेजॉरिटी जो वो कह रही है कि ट्रंप की पॉलिसी से नुकसान ही हो रहा है ओवरऑल अमेरिकन इकोनॉमी को। तो सबसे बड़ी बैटल खुद अमेरिका के अंदर जारी है, जिसमें ट्रंप इंतजामिया जो है वो मुख्तलिफ क्योस का शिकार हो रही है। एप्स्टीन वाला मामला जो है उसमें धंसती चली जा रही है, ट्रंप इंतजामिया धंसती चली जा रही है। ये इस वक्त की ताजा तरीन डेवलपमेंट्स है जो आपके साथ शेयर की। आपने राज रोगा करें, इजाजत दीजिए, अल्लाह।